जनाब स्पीकर बहुत शुक्रिया। जनाब स्पीकर आपके सिर्फ और हाउस के 2-3 मिनट लूंगा, इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं। सबसे पहले पॉइंट तो जनाब स्पीकर ये है कि ख़त्म नबूवत के हवाले से इसी मोअज़्ज़ज़ ऐवान ने आज से 50 साल पहले कानून पेश किया था और अहमदीज़ को गैर मुस्लिम डिक्लेयर किया था। तो हमारी तजवीज़ है जनाब स्पीकर कि यहाँ पे हम लोग उस चीज़ को 7 सितंबर के दिन यहाँ पे इजलास ज़रूर होना चाहिए और उसके दिन यहाँ पे हम लोग इसको रेजोल्यूशन के तहत लाएं। बोथ हाउसेस का हमारा जॉइंट सेटिंग यहाँ पे होनी चाहिए और उस पे हम लोग इस चीज़ को सेलिब्रेट करें। नंबर 1। दूसरी चीज़ जनाब स्पीकर यहाँ पे बहुत अहम है कि आज बड़ी तशवीशनाक एक चीज़ मैंने अखबार में पढ़ी है, डॉन अखबार में है, और इस पे मैं तजवीज़ भी पहले मैं तजवीज़ देता हूँ और फिर मैं पढ़ के सुनाता हूँ जनाब स्पीकर कि हाउस अंडर रूल 244(5)B और 245 के तहत एक स्पेशल कमेटी बनाए। और उसकी वजह यह है जनाब स्पीकर कि यहाँ पे वाज़े तौर पे लिखा हुआ है कि आपके ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने फाइनेंशियल इरेगुलरिटीज़ डिफेंस सेक्टर के हवाले से उन्होंने उसकी निशानदेही की है और ये कोई छोटी अमाउंट्स नहीं है। ये तकरीबन आप समझें जनाब स्पीकर कि डिफेंस सर्विसेज में उन्होंने वाज़े तौर पे लिखा है कि जो ख़रीदारी हुई है उसके अंदर सही प्रोटोकॉल फॉलो नहीं किया गया, आपके वेंडर्स जो हैं वो आपके फॉलो नहीं किया, उनको नहीं सेलेक्ट किया गया या उनको नहीं लिया गया आपके पेपरा रूल्स के तहत। उसके बाद जनाब स्पीकर आपका तकरीबन ये अमाउंट जो है ये 1.563 ट्रिलियन यानी कि 1553 अरब रुपए जो हैं वो एलोकेट किए गए थे और ये ज्यादा किए गए 1592 अरब बनाए गए थे सप्लीमेंट्री ग्रांट्स के बाद। और इसके ऊपर भी ऑडिट ऑब्जेक्शन बहुत ज्यादा आई हैं और ये मुतवातर कई सालों से आ रही हैं। और सबसे अहम चीज जनाब स्पीकर ये यहाँ पे ये लिखी गई है कि आपके पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में उन्होंने लिखा है जनाब कि इन्होंने 372 पब्लिक अकाउंट्स डायरेक्टिव्स के जो यहाँ से इशू हुई हैं पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की, सिर्फ 109 पे कंप्लायंस हुई है और जो बाकी भी फॉर्मेशंस में आपके मुसल्लह फौज के या आपके मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के फॉर्मेशन लेवल पे भी बेतहाशा इरेगुलरिटी सामने आ रही हैं। और ये मैं समझता हूं कि जिन साहब जो ऑडिटर जनरल ने ये किया है उनको हम लोग सराहते हैं कि बाकायदा उन्होंने एक एक चीज इसके अंदर देखी है। और यहाँ पे जनाब स्पीकर मैं समझता हूं कि ये सिर्फ पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के जुमरे से निकल गया है, उन्होंने अपनी फाइंडिंग्स दे दी हैं, पर दूसरी तरफ डिफेंस कमेटी ऑफ द नेशनल असेंबली वो एक दूसरा काम करती है। यहाँ पे एक स्पेशल कमेटी चाहिए होगी जिसका मैंडेट बड़ा फोकस्ड होगा और वो आप बना सकते हैं जनाब स्पीकर कि ये इरेगुलरिटीज जो पूरा प्रोक्योरमेंट प्रोसीजर है, जो आपकी कंप्लायंस है फॉर्मेशन लेवल तक, उस पे क्या कुछ हो रहा है उसके ऊपर नजरसानी होनी चाहिए और उस पे रेक्टिफिकेशन होनी चाहिए क्योंकि वास्ट अमाउंट्स इन्वॉल्व है। इसके साथ साथ जनाब स्पीकर इस बात को भी मैं हाईलाइट करना चाहता हूं कि जस्टिस जहांगीरी साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस हैं, उनके डिग्री के ऊपर जो ये सिलसिला चल रहा है हम लोग इसको कंडेम करते हैं और ये डायरेक्ट इंटरफियरेंस है और दबाव है जुडिशरी के ऊपर, जिस तरह इस्लामाबाद के 6 जजेस के ऊपर था। जनाब स्पीकर यहाँ पे एक और अहम सिलसिला है और इसके ऊपर भी आपकी जो स्टैंडिंग कमेटी ऑन लॉ है उसको एक्शन लेना चाहिए और इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी को हम लोग इन्फोर्स करेंगे तो मुल्क में रूल ऑफ लॉ होगा। रूल ऑफ लॉ होगा, आइन और कानून की बालादस्ती होगी तो मुल्क तरक्की करेगा। जनाब स्पीकर आर्टिकल 370 इंडियन फॉरेन मिनिस्टर ने इसके बारे में बात कही है और हमारे फॉरेन ऑफिस की तरफ से कोई रिस्पांस या गवर्नमेंट की तरफ से नहीं आया और वो था जनाब के डायलॉग अभी खत्म कश्मीर के ऊपर। जनाब स्पीकर ये इतना अहम मौजू और इतनी अहम चीज इंडिया के फॉरेन मिनिस्टर ने बात की है और यहाँ पे हम सुम्मुन बुकमुन बैठे हुए हैं, ना कोई रिस्पांस
کبوتر کی طرح ہم نے اپنا سر جو ہے وہ ریت میں ڈالا ہوا ہے. امیجیٹلی فورن منسٹر کو آ کے یہاں پہ پالیسی سٹیٹمنٹ دینی چاہیے تھی. جناب اسپیکر, یہاں پہ میں بات کرتا ہوں انفورسڈ ڈس اپیئرنسز کی. اسی فلور پہ پی ایم نے کمٹ کیا تھا جس دن آپ کے ہانیہ صاحب کی شہادت ہوئی تھی, اور اس کے بعد اس ہاؤس نے جوائنٹ ریزولوشن پیش کیا تھا, تو شہباز شریف نے یہاں پہ کمٹ کیا تھا کہ انفورسڈ ڈس اپیئرنس کے اوپر اس کی سٹیٹمنٹ اور پالیسی سٹیٹمنٹ آ گئی ہے. کتنے دن کتنے ہفتے گزر گئے جناب اسپیکر, کوئی اس پہ نہیں آئی. یا تو ہمیں بتا دے کہ وہ بے بس ہے, اس کے ہاتھ میں نہیں ہے, اور وہ یہاں پہ پالیسی سٹیٹمنٹ دے. دوسری چیز جناب اسپیکر, یہاں پہ یہ بھی میں کہتا چلوں کہ آپ کا وزیر اعظم عمران خان صاحب کے جیل کے حوالے سے جہاں پہ بات ہوئی تھی, جو حکومت کے ممبرز نے یہاں پہ بات کہی تھی, وہ نہایت افسوسناک, جو آپ کے پلاننگ منسٹر نے اور ایم این اے حنیف عباسی نے بات کی تھی, نہایت افسوسناک. وزیر اعظم عمران خان صاحب نے نہ این آر او لیا, نہ وہ کبھی لیں گے. این آر او لیا تو ان لوگوں نے لیا, اس وقت جنرل مشرف کے کہنے پہ بھی گئے تھے, اور اس کے بعد بھی جو این آر او 2 آیا تھا, باقاعدہ یہ لنڈن پلان اور جنرل باجوہ کے ساتھ ان لوگوں نے ایڈمٹ کیا ٹی وی پروگرامز پہ, اور اس کے تحت وزیر اعظم عمران خان صاحب کی حکومت کو ہٹایا گیا تھا پلان کے ذریعے, اور آج ہم لوگ پورا ملک اس کا خمیازہ بھگت رہے. جناب اسپیکر, آخری 2 پوائنٹس میں کہوں گا کہ وزیر اعظم عمران خان صاحب کی نامنیشن آکسفورڈ یونیورسٹی کے چانسلر کے حوالے سے ہمارے اولمپئن گولڈ میڈلز لے کے آتے ہیں, اس کو ہم لوگ سیلیبریٹ کرتے ہیں. وزیر اعظم عمران خان صاحب چانسلر آکسفورڈ یونیورسٹی کے بنیں گے, پاکستانی ہیں, مسلمان ہیں الحمدللہ, اور وہ وہاں پہ جائیں گے تو مسلم دنیا کی اور پاکستان کی عزت بڑھے گی, اور 800 سال ہسٹری میں پہلی بار ہوگا. آپ پروکیل سوچ, نیرو اور تنگ نظر سے نہ دیکھیں, سیلیبریٹ کریں, بجائے اس کے کہ آپ ہینڈ رنگنگ کریں اور اس پہ آپ کہیں کہ جی یہ ہو گیا یا وہ گیا. سپورٹ کرنا چاہیے ان کی کینڈیڈیچر کو. جناب اسپیکر, یہاں پہ بات ہوئی افراد زر پہ, یہاں پہ منسٹر آف اسٹیٹ انفارمیشن نے بات کی, تو جناب اسپیکر انفلیشن کا پہلے مجھے فارمولا تو بتا دیں, میجر کیسے کرتے ہیں. کنزیومر پرائس انڈیکس کے بارے میں بات کر رہے ہیں, ہول سیل سینسٹیو پرائس انڈیکس کے بارے میں. اور دوسری چیز, سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہوتی ہے جناب اسپیکر, انفلیشن ریٹ آف چینج ہوتا ہے. آپ کی انفلیشن, آپ کی مہنگائی کم نہیں ہوئی, آپ کی مہنگائی بڑھ رہی ہے, بیس افیکٹ ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ آپ یہاں پہ جب یہ بات کر رہے تھے, خود بھی مسکرا کے بات کر رہے تھے, خود بھی ضمیر ان کا مطمئن نہیں تھا کہ جو میں بات کر رہا ہوں سچ کر رہا ہوں. یہاں پہ جتنے لوگ یہاں پہ بیٹھے ہیں پورے اس ایوان میں, ایوان کے اس سائٹ پہ, اس یہاں پہ آپ کے گیلریز میں, ان سے پوچھیں مہنگائی کم ہوئی ہے یا کیا ہوا ہے. کل میں اپنے حلقے میں بیٹھا ہوا تھا جناب اسپیکر, خاتون کا وہاں پہ مجھے بتا رہے تھے اس کا بل 35,000 روپے آیا. خانپور شہر کی میں بات کر رہا ہوں میرے حلقے میں, وہاں پہ خاتون کا وہ کیس ہے جناب, وہ اپنے گھر کا فرنیچر بیچ کے وہ بجلی کا بل ادا کر رہی ہیں, اور وہ غلط معاہدوں کی وجہ سے مسلم لیگ نون نے وہ غلط معاہدے کیے تھے, ٹیک اور پے کے فرنٹ لوڈڈ کانٹریکٹس. آخر میں جناب اسپیکر, میں یہ آپ سے گزارش کروں گا کہ ڈیٹیل میں آپ نے ٹائم دیا, میں اس کا مشکور ہوں. آخر میں میری ایک بات ہوگی کہ جناب اسپیکر, آپ سے اور آپ کے سیکریٹریٹ سے یہ ڈائریکٹ کویسچن میں پوچھ رہا ہوں کہ یہاں پہ کوئی لیٹر کیا آپ کے سیکریٹریٹ نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بھیجا ہے کہ وہ نوٹیفائی کریں ہمارے ممبرز کو ایز سنی اتحاد کونسل کے یا پاکستان تحریک انصاف کے طور پہ, اس کی کلیریفیکیشن دے دیں. اور جناب اسپیکر, اس پہ آپ کی رولنگز یہ کلیئرٹی کے ساتھ چاہیے, بالخصوص آن ڈیفنس پروکیورمنٹ. اور آخری چیز جناب اسپیکر, آخری چیز یہ میں نے پہلے بھی کہی تھی, میں نے مینشن کیا تھا کہ جناب اسپیکر, یہ آپ کا کینیبس کا جو کلٹیویشن اور پلانٹ آج کے لیجسلیشن میں بھی آیا ہوا ہے, لسٹ میں ہے, یہ جناب اسپیکر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی میں تھا. ڈیفنس کا اس کے ساتھ کیا تعلق؟ میں نے اس دن بھی پوچھا تھا, کیا ہم لوگ بھنگ کے گولے بنا کے آگے برسائیں گے؟ اس کا تعلق اس سے کیا ہے جناب اسپیکر؟ لیٹ اٹ ریمین ان سائنس اینڈ ٹیکنالوجی, جہاں پہ اس کا جو پیرنٹ منسٹری ہے یا جہاں پہ اس وقت انہوں نے ریزائڈ کیا ہے وہاں پہ اس کا کام ہے. ضروری اس کو ہم لوگ کہیں اور پہ لے کے جائیں گے. بہت شکریہ جناب اسپیکر. جی, میں ایک تو یہ جو آپ نے پی ایس سی کی رپورٹ کا کہا, وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی از دا رائٹ فورم جس میں ٹیک اپ, سو یہ رولنگ ہی سمجھیں کہ